लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। अल्लाह पाक की सारी नेमतें और रहमतें नाज़िल हों मेरे तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 191 से तलावत कलाम पाक, आयात का शान नज़ूल और उर्दू तर्जुमा बयान किया जाता है। अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमा रहे हैं कि उन मुशरिकों और काफिरों के बारे में जो जिक्र हो रहा था कि जहाँ उनको पाओ उनको कत्ल करो। जहाँ से उन्होंने तुम लोगों को निकाला है वहाँ से तुम भी उनको यानी मक्के से निकाल दो। और जो दीन से गुमराह करते हैं वो कत्ल खून रेजी से भी ज़्यादा है, यानी वो फसाद ज़्यादा है। अगर वो मस्जिद हराम के नज़दीक अगर वो कत्ल करते हैं तो तुम भी उनको कत्ल करो। अगर वो बाज आ जाएं तो तुम भी रुक जाओ। अगर वो कत्ल करते हैं तो तुम भी उनको कत्ल करो। यही जो है ना काफिरों के लिए ये सज़ा है। उसके बाद अल्लाह पाक ये फरमाते हैं अगर वो बाज आ जाते हैं तो अल्लाह पाक रहम करने वाला है और बख्शने वाला है। और उनको इस तरह कत्ल करो कि जो फितना है वो ख़त्म हो जाए और दीन जो है वो गालिब आ जाए। अगर वो फसाद से बाज आ जाएं तो जालिमों के सिवा किसी पर ज़्यादती नहीं करनी चाहिए। यानी जो लोग ज़्यादती करते हैं, जुल्म करते हैं, उनके साथ वैसे जो है ना आप लोग भी ज़्यादती करें जितनी उन्होंने की है। उसके बाद जो मोहतरम महीने हैं उनके बारे में अल्लाह पाक जो है ना वो फरमाना चाहते हैं कि जो अदब के महीने हैं उनके अदब के मुकाबले वो सारी चीज़ें एक दूसरे के बदला होती हैं। यानी अदब के जो महीने होते हैं, मोहतरम महीने होते हैं, उसमें सारी चीज़ें भी एक दूसरे की बदला होती हैं। जैसे अगर तुम पर कोई ज़्यादती करता है तो तुम भी उस पर उतनी ज़्यादती करो जितनी उन्होंने की है, उससे ज़्यादा नहीं करनी चाहिए। और ये अल्लाह पाक ये फरमाते हैं कि जो भी आप काम करो अल्लाह से डरते रहो, क्योंकि अल्लाह डरने वालों के साथ है। उसके बाद अल्लाह पाक अपनी राह में खर्च के बारे में वो फरमाते हैं कि अल्लाह की राह में अपने माल को खर्च करो और अपने आप को हलाकत में न डालो। अल्लाह ताला जो है वो नेकियां करने वालों को दोस्त रखता है। वो अपने आप को हलाकत में न डालने का जो हुक्म है वो इस तरह है कि आप अल्लाह की राह में खर्च करें, लेकिन इतना करें ताकि आप अपने अहल वयाल को तकलीफ में न डालें। अल्लाह की राह में ज़रूर खर्च करें, लेकिन एक हद जो है वो उस पर, ताकि कल आपको जो है ना वो मांगना ना पड़े किसी से। उसके बाद हज के बारे में अल्लाह पाक ये हज और उम्रा के बारे में फरमाना चाहते हैं कि अल्लाह की खुशनुदगी जो है, अल्लाह को राज़ी करने के लिए हज और उम्रा जो है उसको पूरा करना होता है। अगर वो रास्ते में कोई ऐसी मुसीबत आ जाती है या कोई रुकावट आ जाती है तो जैसी भी वो कुर्बानी जो है ना वो करनी चाहिए मुयस्सर हो उसको कर दो। और जब तक कुर्बानी जो है वो अपने मकाम पर जहाँ पर वो ज़बह किया जाता है उनको वहाँ पर ना पहुँच जाए, उस टाइम तक अपने सर को जो है ना वो ना मंडाओ। यानी हज और उम्रा जो है जो आप जैसा करते हैं, खसूसन हज के टाइम जो जब बाद आदमी कुर्बानी जो है वो अपने मकाम तक ना पहुँच जाए उस टाइम तक आपको सर में नहीं मनाना चाहिए। अगर बीमार आदमी हो जाता है या उसके सर में दर्द हो जाता है तो उसके बदले रोज़े रखे जाते हैं या सदका दिया जाता है। हज के वक्त जो है वो फ़ायदा उठाना चाहता है आदमी उम्रे का भी, तो अगर कुर्बानी उसको मुयस्सर होती है तो वो कुर्बानी कर दे। अगर कुर्बानी ना मिले ना यानी उनसे कुर्बानी नहीं हो सकती तो वो 3 रोज़े रखे यानी अय्याम हज में, और उसके बाद 7 रोज़े जो है वो वापस आके रखे। ये टोटल 10 होते हैं। और जो मक्के में रहते हैं उनके लिए अहल वयाल जिनके मक्के में ना रहते हों वो अल्लाह से डरते रहें और ध्यान रखो अल्लाह सख्त अज़ाब देने वाला है। तो ये हज के बारे में और उम्रे के बारे में भी अल्लाह पाक जो है फरमाना चाहते हैं। उसके बाद अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाते हैं आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वक़्तुलूहुम हैसु सक़िफ़्तुमूहुम व अख़रिजूहुम मिन हैसु अख़रजुकुम वल फ़ितनतु अशद्दु मिनल क़त्ल वला तुक़ातिलूहुम इंदल मस्जिदिल हराम हत्ता युक़ातिलूकुम फ़ीह फ़इन क़तलूकुम फ़क़्तुलूहुम कज़ालिक जज़ाउल काफ़िरीन। और उनको जहाँ पाओ कत्ल कर दो, और जहाँ से उन्होंने तुमको निकाला है यानी मक्का से, वहाँ से तुम भी उनको निकाल दो। और दीन से गुमराह करने का फसाद कत्ल खून रेजी से कहीं बढ़कर है।
اور جب تک وہ تم سے مسجد حرام یعنی خانہ کعبہ کے پاس نہ لڑیں تو تم بھی وہاں ان سے نہ لڑنا. ہاں اگر وہ تم سے لڑیں تو تم ان کو قتل کر ڈالو. یہی کافروں کی سزا ہے. فَإِنْ انْتَهَوْا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. اور اگر وہ باز آ جائے تو اللہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے. وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ فَإِنِ انْتَهَوْا فَلَا عُدْوَانَ إِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ. اور ان سے اس وقت تک لڑتے رہنا کہ فساد نابود ہو جائے اور ملک میں اللہ کا ہی دین ہو جائے. اور اگر وہ فساد سے باز آ جائے تو ظالموں کے سوا کسی پر زیادتی نہیں کرنی چاہیے. الشہر الحرام بالشہر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا ان الله مع المتقين. ادب کا مہینہ ادب کے مہینے کے مقابل ہے اور ادب کی چیزیں ایک دوسرے کا بدلہ ہیں. بس اگر کوئی تم پر زیادتی کرے تو تم جیسی زیادتی وہ تم پر کرے ویسے ہی تم اس پر زیادتی کرو اور اللہ سے ڈرتے رہو اور جان رکھو کہ اللہ ڈرنے والوں کے ساتھ ہے. وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. اور اللہ کی راہ میں مال خرچ کرو اور اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو اور نیکی کرو. بے شک اللہ نیکی کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے. وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ وَلَا تَحْلِقُوا رُؤُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ بِهِ أَذًى مِّن رَّأْسِهِ فَفِدْيَةٌ مِّن صِيَامٍ أَوْ صَدَقَةٍ أَوْ نُسُكٍ. فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَمَنْ تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ إِلَى الْحَجِّ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ فِي الْحَجِّ وَسَبْعَةٌ إِذَا رَجَعْتُمْ تِلْكَ عَشَرَةٌ كَامِلَةٌ. فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ فِي الْحَجِّ وَسَبْعَةٍ إِذَا رَجَعْتُمْ تِلْكَ عَشَرَةٌ كَامِلَةٌ. ذَلِكَ لِمَنْ لَمْ يَكُنْ أَهْلُهُ حَاضِرِي الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. اور اللہ کی خوشنودی کے لیے حج اور عمرے کو پورا کرو. اور اگر راستے میں روک لیے جاؤ تو جیسی قربانی میسر ہو کر دو. اور جب تک قربانی اپنے مقام تک نہ پہنچ جائے تو اپنے سروں کو نہ منڈاؤ. اور اگر تم میں سے کوئی بیمار ہو جائے یا اس کے سر میں تکلیف ہو تو اس کے بدلے وہ روزے رکھے یا صدقہ دے یا قربانی کرے. پھر جب تکلیف دور ہو کر تم مطمئن ہو جاؤ تو جو تم میں حج کے وقت عمرے سے فائدہ اٹھانا چاہے وہ جیسی قربانی میسر ہو کرے. اور جس کو قربانی نہ ملے وہ 3 دن روزے رکھے ایام حج میں اور 7 واپسی پر. یہ پورے 10 ہو گئے. یہ حکم اس شخص کے لیے ہے جس کے اہل و عیال مکے میں نہ رہتے ہوں. اور اللہ سے ڈرتے رہو. جان رکھو کہ اللہ سخت عذاب دینے والا ہے. الحج اشہر معلومات فمن فرد فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقوا يا أولي الألباب وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقوا يا أولي الألباب. حج کے مہینے معین ہیں جو معلوم ہے تو شخص ان مہینوں میں حج کی نیت کر لے. تو حج کے دنوں میں نہ عورتوں سے اختلاط کرے نہ کوئی برا کام کرے نہ کسی سے جھگڑے. اور جو نیک کام تم کرو گے وہ اللہ کو معلوم ہو جائے گا. اور زاد راہ یعنی رستے کا خرچ ساتھ لے جاؤ کیونکہ
بہتر فائدہ ذات راہ کا پرہیزگاری میں ہے، اور اہل عقل مجھ سے ڈرتے رہو۔ لَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَبْتَغُوا فَضْلًا مِّن رَّبِّكُمْ فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين۔ اس کا تمہیں کچھ گناہ نہیں کہ حج کے دنوں میں بذریعہ تجارت اپنے اللہ سے روزی طلب کرو، اور جب عرفات سے واپس ہونے لگو تو مشعر الحرام یعنی مزدلفے میں اللہ کا ذکر کرو، اور اسی طرح ذکر کرو جس طرح اس نے تم کو سکھایا ہے، اور اس سے بیشتر تم لوگ ان طریقوں سے محض ناواقف تھے۔ ثم افیدوا من حیث افض الناس واستغفروا اللہ ان اللہ غفور رحیم۔ پھر جہاں سے اور لوگ واپس ہوں وہیں سے تم بھی واپس ہو، اور اللہ سے بخشش مانگو، بے شک اللہ بخشنے والا اور رحمت کرنے والا ہے۔ فَإِذَا قَضَيْتُم مَّنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَشَدَّ ذِكْرًا۔ فَإِذَا قَضَيْتُم مَّنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَشَدَّ ذِكْرًا۔ فَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ۔ پھر جب حج کے تمام ارکان پورے کر چکو تو مینا میں اللہ کو یاد کرو جس طرح اپنے باپ دادا کو یاد کیا کرتے تھے، بلکہ اس سے بھی زیادہ۔ اور بعض لوگ ایسے ہیں جو اللہ سے التجا کرتے ہیں کہ اے اللہ ہم کو جو دنیا ہے دنیا ہی میں عنایت کر۔ ایسے لوگوں کا آخرت میں کچھ حصہ نہیں۔ صدق اللہ العظیم۔ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 191 سے آیت نمبر 200 تک اردو ترجمہ۔ ان آیات کا شان نزول اور تلاوت کی گئی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔